अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिक्र करेंगे उस तारीख का जिसने बरतानवी साम्राज्य की चूरे हिलाकर रख दी और हिंदुस्तान की सियासत में एक नई जहत को मुतारिफ करवाया, जिसकी वजह से अंग्रेज सरकार ने नई सियासी हिकमत अमली का वज़ा किया। फिर सियासत का हिंदुस्तान में मिजाज बदल गया और उसके साथ कनाडा और अमेरिका में आबादकार नए आने वाले सिख कम्युनिटी के लोगों के बारे में भी डिस्कस करेंगे कि वो कौन से हालात थे और वो कौन से मुहर्रकात थे कि सिख कम्युनिटी जिनका ताल्लुक पंजाब से था वो कनाडा और अमेरिका में क्यों सेटल हुए। दोस्तों खुसूसन ये जो गुफ्तगू है हमारी, जो पिछली वीडियो थी पगड़ी संभाल जटा, उस तनाजुर में है कि जब पंजाब में नए आबादकारी से चूंकि ज़री इराज़ी में कमी वाक़या हुई, जिनसे देहाती इलाकों में बेरोज़गारी फैली और लोग बासिलसिला रोज़गार मुल्क से बाहर जाना शुरू हो गए। चीन, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और अमेरिका में पहुंचकर खाक छानते नजर आए। सिर्फ पंजाब से हज़ारों नौजवान कनाडा पहुंचे और 1901 में तो कनाडा में 2500 अफराद और अमेरिका में 5,500 सिख पंजाबी आबाद हुए। इसके अलावा मुसलमान और हिंदू अलग थे। इन मुल्कों में पनाह लेने वालों का तांता बढ़ गए और हर साल हजारों लोग नकल मकानी करते हुए यहाँ पहुँचना शुरू हो गए। वहाँ पहुँचकर इंडियंस खुसूसन पंजाबियों ने इन ममालिक के सियासी हालात का मुशाहिदा किया तो उनका सियासी शऊर बुलंद हुआ। उन्हें ये जल्द एहसास हो गया कि आज़ाद मुल्क के बाशिंदों और नौ आबादियाती ममालिक की अवाम के हकूक में कितना वाज़ेह फ़र्क है। यहाँ पहुँचकर उन्हें आज़ादी नज़र आई, माहौल में खौफ के पहरे और हब्स भी महसूस ना हुआ। इन ममालिक में सियासी सरगर्मियों की इजाज़त थी, जलसे जुलूस देखे जा सकते थे, सियासी इज्तिमा की ममानियत न थी। ये तो बात और भी ज़्यादा दिलचस्प महसूस हुई कि यहाँ की हुकूमत अवाम को हुकूमत बनाने और ख़त्म करने का इख्तियार हासिल था, जिसका फहम हिंदुस्तान में लोगों को न था, क्योंकि हज़ारों साल से इंडियन तारीख का जालमाना शहनशाहियत और जुल्म पर इस्तवार रही है। कनाडा और अमेरिका पहुंचकर इंडियंस को इस बात का ज़्यादा एहसास हुआ कि वहाँ चीनियों और जापानी लोगों के हकूक़ की निगहदाश्त के लिए वहाँ के सफारत खाने काम करते थे। क्योंकि वो यहाँ पहुँचने वाले पंजाबी गुलाम और मफ्तू मुल्क से ताल्लुक़ रखते थे, इसलिए उनको यहाँ तहफ़्फ़ुज़ करने वाला उनका कोई नहीं था। जब वहाँ पहुँचकर इंडियंस लोगों से घुल मिल गए तो एक सवाल पर उनसे इस्तफसार किया जाता जिनसे उन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती। वो लोग वहाँ के पूछते, जापानीज़ जो चाइनीज़ थे, दूसरे लोग वहाँ जो मौजूद थे, वो उनसे इस्तफसार करते कि हिंदुस्तान की आबादी कितनी है, तो वो फ़ौरन जवाब देते कि 30 करोड़ लोग यहाँ हम रहते हैं। तो वो फ़ौरन तर्ज करते कि तुम लोग इंसान हो या हैवान, तादाद में इतने होने के बावजूद गुलामी की ज़िंदगी कैसे बर्दाश्त करते हो। 1909 में कनाडा और अमेरिका में माशी रिसेशन आया, जिससे बेरोज़गारी में इजाफा हुआ। इससे वहाँ के मकामी रहने वाले दीगर ममालिक से आने वालों के दरमियान झगड़े मामूल बन गए। आने वालों को जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया जाना एक मामूल बन गया। अब देखें, इन तमाम बातों से कनाडा में और अमेरिका में जाकर बसने वाले इंडियन को एहसास अदम तहफ़्फ़ुज़ हुआ तो उन्होंने अपने हकूक़ की जद्दोजहद के लिए एक सियासी तंजीम बनाने का फ़ैसला किया। इस तंजीम को खालिस्तन सेकुलर रखा गया, इसलिए कि इसमें सिखों के अलावा हिंदुओं और मुसलमानों को भी शामिल किया गया, लेकिन अददी एतबार से सिखों की तादाद ज़्यादा थी और इस तंजीम का नाम हिंदुस्तानी एसोसिएशन ऑफ द पैसिफिक कोस्ट रखा गया और उसका पहला सदर सोम सिंह था और उसका हेड ऑफिस पोर्टलैंड में कायम किया गया और दूसरी शाख एस्टोरिया में कायम की गई, जिसका सेक्रेटरी जनरल मुंशी करीम बख्श था। इंडिया से एक पढ़ा लिखा नौजवान हरदयाल ने, जिसने पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से एमएससी किया हुआ था, वो कैलिफोर्निया पहुंचा और हरदयाल प्रैग्मेटिक इंसान था, एक अमली। तो उससे तंजीम के दीगर अरकान ने क़यादत संभालने की दरख्वास्त दी।
ہردیال نے سان فرانسسکو سے ہفتہ وار ایک میگزین غدر نکالا اور اسی مناسبت سے اس جماعت کا نام بھی غدر پڑ گیا۔ 21 اپریل 1909 کو نئی جماعت نے اجلاس میں ریزولوشن منظور کیا جس کے چیدہ نکات یہ تھے: نمبر 1، اس تنظیم کا مقصد ہندوستان کو مسلح جدوجہد کے ذریعے انگریزوں کی غلامی سے آزاد کر دینا، اور ہندوستان آزاد ہو جائے گا تو اس کو برابری کے اصولوں پر ڈیموکریٹک ریپبلک قائم کی جائے گی۔ یہ ان کا پہلا تھا۔ دوسرا تھا تنظیم کا ہیڈ کوارٹر سان فرانسسکو میں ہوگا جو دنیا بھر کے انقلابیوں کا مرکز ہوگا۔ نمبر 3، تنظیم ہفتہ روز غدر جو اردو، پنجابی، ہندی اور دوسری زبانوں میں شائع وہ کرے گی، یہ بھی اسی کا منشور کا پروگرام کا حصہ تھا۔ چوتھا یہ تھا کہ ہر فیکٹری یا ریلوے کے مزدوروں کے یونٹس قائم کر کے اس کا تعلق مرکزی کمیٹی سے استوار کیا جائے گا۔ پانچواں یہ تھا کہ تنظیم میں مذہبی بحث و مباحثہ کی اجازت نہ ہوگی، مذہب کو ذاتی مسئلہ سمجھا جائے گا۔ پھر یہ ہوا کہ رسالہ مختلف زبانوں میں شائع ہوا، جس میں زیادہ پذیرائی پنجابی زبان میں شائع ہونے والے رسالے کو ملی۔ اس رسالے کے 11 ایڈیٹرز تھے جن میں 3 مسلمان تھے۔ رسالے میں ایک واضح غایت بتائی گئی کہ اس تحریک کا مقصد ہندوستان کے لوگوں کو بغاوت پر آمادہ کرنا تاکہ وہ انگریز حکومت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے، کیونکہ یہ حکومت دیمک زدہ درخت کی مانند ہے اور ہم ہندوستان میں قومی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں۔ 1857 کے غدر کو 53 سال گزر جانے کے باوجود اب انہوں نے کہا کہ ہمیں نئے غدر کی ضرورت ہے۔ انہوں نے اس پمفلٹ میں لکھا، جو یہ میں آپ کو دکھا بھی رہا ہوں، کہ ہم آج انگریز حکومت کے خلاف جنگ کا اعلان کرتے ہیں۔ ہمارا مقصد بغاوت ہے اور وہ دن قریب ہے جب قلم اور سیاہی کی جگہ بندوق اور ہتھیار لے لیں گے۔ غدر پارٹی کے کچھ نعرے یہ تھے: نمبر 1، اتحاد کی برکت، نمبر 2، طاقت اور آزادی، نمبر 3، ناانصافی کا انجام۔ انہوں نے کہا ناانصافی کا انجام کمزوری اور غلامی۔ نمبر 3، انہوں نے کہا کہ اتحاد کی بنیاد، جواب تھا سوشلزم۔ نمبر 4، ناانصافی کی بنیاد، انہوں نے کہا سامراج، یہ ناانصافی کی بنیاد ہے۔ ان نعروں اور پروگرام سے احساس ہوتا ہے کہ غدر پارٹی کی قیادت کو دنیا میں پھیلے جدید انقلابی تنظیموں سے وہ آشنا تھے، اور روس کے 1917 کے بلشوک انقلاب سے 8 سال پہلے اسی انداز سے بات چیت کرنا ان کی عالمی سیاست پر گہری نظر کا ثبوت ہے۔ جس طرح غدر پارٹی ہندوستان میں گوریلا کے جنگ کے ذریعے انگریزوں کو ملک سے نکالنا چاہتی تھی، وہ اس کا سلسلہ کشمیر اور شمالی مغربی سرحدی علاقے جس کو آپ خیبر پختونخوا کہتے ہیں اور وہ ٹرائبل ایریا، کیونکہ یہ علاقے دشوار گزار ہونے کی وجہ سے یہاں سے گوریلا جنگ کرنا آسان تھا، تو یہ بھی ان کا پروگرام کا حصہ تھا کہ 1925 تک کشمیر میں آزاد حکومت کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ پھر سرحدی علاقوں میں اور اس کے باقاعدہ طالب علموں کو متحرک کرنا مقصود تھا، لیکن پہلی جنگ عظیم کا آغاز ہو گیا اور پھر ایسا واقعہ رونما ہوا جس کی وجہ سے غدر پارٹی کو اپنی حکمت عملی ہنگامی طور پر بدلنا پڑی، کیونکہ ہندوستان سے کینیڈا آنے والے ایک جاپانی جہاز جس کا نام تھا گاما کورٹا، جس پر وہ بحری سفر کرتے تھے، کینیڈا کی حکومت نے جب انڈینز کو بڑی تعداد میں یہاں آتے دیکھا تو انہوں نے 1910 میں امیگریشن میں قانون سازی کرتے ہوئے کچھ پابندیاں عائد کی، جس کی روح سے باہر کے ملک سے آنے والے پر $200 ہمراہ ساتھ لانا ضروری قرار دیا گیا، اور انڈینز کو یہ بھی پابند کیا گیا کہ وہ راستے میں کسی جگہ پر پڑاؤ کیے بغیر براہ راست کینیڈا آئیں گے۔ اس وقت انڈیا سے براہ راست کینیڈا آنے والے براستہ برطانیہ آتے تھے اور براہ راست کوئی سہولت موجود نہ تھی، راستے میں جہاز بدلنا پڑتا تھا، اور یہ مسئلہ انڈینز کے لیے تو پریشان کن تھا، لیکن اس کا انتظام یوں کیا گیا کہ ایک مالدار تاجر سکھ سردار گرو دت سنگھ نے ایک بحری کمپنی گرو نانک نیویگیشن کمپنی رجسٹر کروائی، پھر 4 جہاز چارٹر کیے، جس پہ اس نے یہ انتظام کیا کہ 2 جہاز جو تھے، شپس جو تھے، وہ بمبے سے کینیڈا جاتے تھے اور کینیڈا سفر کرتے تھے، اور 2 جو تھے وہ کلکتہ سے۔
ان میں سے ایک جاپانی جہاز جو پہلے بھی چلتا تھا وہ گاما کولٹا کو چارٹر پہ اس نے کیا، اور 4 اپریل 1914 کو 376 پنجابی انڈین مسافر لے کر کینیڈا جہاز روانہ ہوا، اور 23 مئی کو یہ کینیڈا کی بندرگاہ وینکورس لنگر انداز ہوا تو حکومت کے امیگریشن حکام نے مسافروں کو جہاز سے اترنے کی اجازت نہ دی۔ پھر کیا ہوا اس کے اوپر ہم اگلی گفتگو کریں گے۔ یہ بڑا اہم ہندوستان کی سیاست اور وہاں کی سکھ کمیونٹی جو کینیڈا میں تھی ان کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا زندگی کا، ان کی سیاسی زندگی کا، ان کے امتحان تھا ان کی سیاسی بصیرت کا بھی۔ تو اس پہ ہم اگلی گفتگو کریں گے۔ اب تک کے لیے اجازت، اور آپ سے ریکویسٹ کہ آپ چینل تلاش حق ود عامر ہاشمی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کریں اور اپنی آرا سے بھی نوازیں۔ بہت شکریہ، والسلام۔